बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे मल्टी पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के हवाले से, जो कि कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से बुलाई गई। पहले से ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस कहा जा रहा था, लेकिन जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तमाम जमातों को दावत नहीं दी, यानी जो दावत आम का सिलसिला था वो ख़त्म कर दिया गया और इसमें शिरकत बाय इन्विटेशन कर दी गई और उसमें भी मखसूस पार्टियों को दावत दी, तो फिर इसे मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस का नाम दे दिया गया, यानी कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस। इस कॉन्फ्रेंस में मुख्तलिफ जमातें शरीक हुई, जिन्होंने इसमें शिरकत के बाद अपनी अपनी प्रेस ब्रीफिंग भी की, अपने अपने यानी कॉन्फ्रेंस में उन्होंने जो मौक़िफ़ पेश किया है वो मीडिया को बताया। और इसी तरह से जमात इस्लामी की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, दायरा नूर हक़ में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें ये बताया गया ख़ास तौर पे हाफिज़ नईम साहब की तरफ से ये बताया गया कि जो स्टील मिल की निचकारी है उसकी शदीद मुखालफत की गई है। इसके अलावा के इलेक्ट्रिक के हवाले से भी बात की गई। साथ ही साथ जो एक नुक्ता न सिर्फ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और जमात इस्लामी दोनों की जानिब से देखने में आया, वो ये था कि निचली सतह तक हुकूमत को इख्तियारात मुंतकिल करने चाहिए, यानी जो बल्दियाती इदारे हैं या जो बल्दियाती हुकूमतें हैं उन तक इख्तियारात की मुंतकली हो तो तभी 18वीं तरमीम पर सही अमल दरामद होता नज़र आता है। यानी सिर्फ सूबाई हुकूमत तक की इख्तियारात रख लेने में 18वीं तरमीम पर उस तरह से अमल दरामद नहीं होता। मतलब इसके साथ ही साथ यही सेम मौक़िफ़ जो है ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से भी पेश किया गया। यहाँ आपको ये बताते चलें कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से ख्वाजा इज़हारुल हसन जो कि इस कॉन्फ्रेंस में शरीक थे, लेकिन इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के दौरान उनका कोरोना टेस्ट किया गया और कोरोना टेस्ट जैसे ही उनका मस्बत आया तो वो फिर कॉन्फ्रेंस से चले गए। उन्हें जाना पड़ा और उसकी वजह ये थी कि उनका जो कोरोना टेस्ट है वो मस्बत आ गया था। इसके बाद उनमें कुछ अलामात भी ज़ाहिर होने लगी। फिर उनका ये भी मुतालबा था कि तमाम जो अरकान असेंबली हैं उनका कोरोना टेस्ट कराया जाए, नेज़ल स्वैब से जो टेस्ट कराया जाता है वो तमाम का कराया जाए, ताकि अगर किसी रुकन असेंबली में ये जरासीम आ गए तो फिर उसकी निशानदेही की जा सके, क्योंकि अब काफ़ी जो सियासतदान हैं, जो मेंबर असेंबलीज़ हैं, उनको कोरोना की तशख़ीस हो रही है। गुज़िश्ता रोज़ जो है वो खुर्रम शेरज़मान जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन हैं, उनमें भी कोरोना वायरस की तशख़ीस हुई, उनका टेस्ट भी पॉजिटिव आया। और फिर आज जब ख्वाजा इज़हारुल हसन का टेस्ट पॉजिटिव आया मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के, तो फिर ये मुतालबा किया गया कि अब तमाम अरकान असेंबली का टेस्ट होना चाहिए। बहरहाल हम राब्ता कायम करने की कोशिश कर रहे हैं अमीर जमात इस्लामी, यानी अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईमुर रहमान साहब से, जिनसे हम जानेंगे कि उन्होंने क्या मौक़िफ़ पेश किया है कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस में, यानी ख़ास तौर पे जो बल्दियाती इदारों को या बल्दियाती हुकूमतों को, जो कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो हुकूमतें हैं उन तक जो इख्तियारात की मुंतकली की बात की गई है, जो कि आइन की जो शेख है 140A उस पर अमल दरामद की बात की जाती है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का भी ये देरीना मुतालबा रहा है कि जब तक के इख्तियारात की मुंतकली निचली सतह तक नहीं होती उस वक्त तक 18वीं तरमीम पर यानी कोई भी बात करना या बहस करना या उस पर अमल दरामद करना जो है ना वो किसी फ़ायदे के काबिल नहीं होगा जब तक कि इन इख्तियारात को निचली सतह तक ट्रांसफ़र नहीं किया जाता। अब देखना ये होगा कि आज की जो इस मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस में जो तमाम पार्टीज़ ने अपना मौक़िफ़ पेश किया है उस पर किस तरह से अमल दरामद होता है। फिर पाकिस्तान स्टील मिल जिसकी निचकारी का भी मामला एक तरफ है, दूसरी जानिब जो 9000 के करीब जो एम्प्लॉइज़ हैं, जो मुलाजमीन हैं, उनको फ़ारिग करने की बात की जा रही है। उस हवाले से भी ये बात की जा रही है कि अगर इन जो पाकिस्तान स्टील के एम्प्लॉइज़ हैं इन्हें फ़ारिग किया जाता है तो ये एक बहुत ही बेरहम फ़ैसला होगा, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जो है वो शुरू से ये कहती आई है कि हम किसी सूरत भी पाकिस्तान स्टील को ना तो हम प्राइवेटाइज़ करेंगे और ना ही हम उसके मुलाजमीन को फ़ारिग करेंगे। बहरहाल नाज़रीन, इस वक्त हमारा राब्ता अभी हाफिज़ नईम साहब से तो नहीं हो पाया है, वो मेरे ख्याल में किसी मसरूफ़ियत की वजह से हमारी कॉल जो है वो नहीं पिक कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त हमारे साथ हुनैद लाखानी जो कि सरबराह हैं बैतुल माल सिंध के और रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम हुनैद साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं सर प्रोग्राम खबर की खबर में।
वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का करम सर, मैं ठीक हूँ। सर सबसे पहले तो कोरोना की वजह से जो लोगों में खदशात ज़ाहिर हैं, और अब जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी मुख्तलिफ लोग जो हैं वो कोरोना वायरस का शिकार हो रहे हैं। कल खुर्रम शेर ज़मान का टेस्ट भी مثبت आ गया है और मुख्तलिफ लोगों को अलामात भी आ रही हैं। ये भी कहा जा रहा है कि अब जो सिंध असम्बली के तमाम अरकान हैं उन सब का कोरोना टेस्ट होना चाहिए, ये देखने के लिए कि कहीं लोगों तक ये वायरस, या ख़ास तौर पे जो मेंबर असम्बली हैं उन तक तो ये वायरस नहीं गया। सर क्या कहते हैं आप? मैं कहता हूँ जितने मेंबर असेंबलीज इम्पोर्टेंट हैं उतनी ही अवाम इम्पोर्टेंट है, और बल्कि अवाम की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मेंबर ऑफ असेंबलीज पे आती है जी। तो तवज्जो और ज्यादा अहमियत अवाम को देनी चाहिए, बजाय इसके कि हम वही VIP कल्चर में रहें। वो सबका टेस्ट होना चाहिए, जितने ज्यादा टेस्ट होंगे उतनी जल्दी पता चलेगा, उतनी जल्दी जो है हम लोग एहतियात कर सकेंगे, दवाइयाँ ले सकेंगे, और ज्यादा जो लोग बच गए हैं वो और ज्यादा बचत करेंगे अपनी। अच्छा मुझे ये बताइए कि उनैद लाखानी साहब, आज जो कसीरुल जमाती कॉन्फ्रेंस हुई जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से बुलाई गई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अक्सर इसमें नज़रअंदाज किया गया, आपकी नुमाइंदगी यानी आपकी पार्टी को दावतनामा ही नहीं दिया गया, मुख्तलिफ बातें की गई, ख़ास तौर पे जो इख्तियारात की निचली सतह तक मुंतकली की बात की गई, या 18वीं तरमीम की बात की गई है। तो सर उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मौक़िफ़ है 18वीं तरमीम के हवाले से? देखिए 18वीं तरमीम का ये तो मुखमुखा वाला मुआहदा है इन लोगों का, जो पहले चलता आ रहा था, एक के बाद दूसरे की बारी आ रही थी। अब जो है वो तमाम लोगों को अंदाजा हो गया है कि 18वीं तरमीम की वजह से प्रॉब्लम ये आ रही है कि जिन लोगों को मैंडेट मिला है, खास करके कराची में मैंडेट मिला है, वो चाहकर भी कुछ कर नहीं सक रहे, क्योंकि सारे के सारे पावर्स जो हैं वो सूबाई हुकूमत के पास हैं, और सूबाई हुकूमत जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे पावर्स को ट्रांसफर नहीं कर रही। तो अगर आप डिसेंट्रलाइज नहीं कर रहे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, तो फिर सूबाई लेवल पे क्यों उन्होंने डिसेंट्रलाइज करके रखना है? और वैसे भी इससे सिर्फ यही इनको फायदा हो रहा है कि ये और ज्यादा करप्शन कर सक रहे हैं और ज्यादा अपनी जो है वो सिंध कार्ड प्ले कर सक रहे हैं, इसके अलावा तो कोई बेनिफिट नहीं है इनके पास। सर आप क्या कहते हैं, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या चाहती है कि ये जो इख्तियारात हैं अगर तो ये डिस्ट्रिक्ट लेवल की गवर्नमेंट तक मुंतकिल हो जाते हैं, तो फिर क्या 18वीं तरमीम से आपको कोई उस पर कोई इतराज़ नहीं होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? नहीं, होना तो यही चाहिए कि डिस्ट्रिक्ट लेवल तक मुंतकिल होना चाहिए, और वही बेस्ट वे और बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नेंस है, उसी में अच्छी गवर्नमेंट बनेगी। और उसके बाद जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं, जो एंटी करप्शन के इदारे हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट है, वो अपना काम करती रहे, उनको बगैर किसी बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ करें, ताकि ये जो करप्शन में घिरे हुए पॉलिटिकल चेहरे हैं वो सामने आ सके, उनको सजाएं मिल सकें। और ये जो माफियाज हैं जो कभी चावल, कभी चीनी, कभी आटा, कभी तेल, कभी इन चीजों को महंगा करती हैं और प्रॉफिट्स करती हैं अपने नाजायज, उनको काबू किया जा सके और उन लोगों को जो है वो कैफरे किरदार तक पहुंचाया जा सके। ठीक है। अच्छा सर ये भी बता दीजिएगा कि पाकिस्तान स्टील मिल की जो ख़ास तौर पे मुलाजमीन को फारिग करना है और उसकी निचकारी है, उसके हवाले से हमने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन से पहले और इलेक्शन तकारीर में कोई और मौक़िफ़ देखा और अब कोई और मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है, क्या कहते हैं सर? डॉक्टर साहब मुझे जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उससे तो मैं बिल्कुल 100% एग्री करता हूँ कि वो हुकूमत का काम नहीं होता कि वो स्टील बनाए, जहाज चलाए, साबुन बनाए, घी बनाए। हुकूमत का काम होता है कि वो एजुकेशन दे अवाम को, हेल्थ केयर दे अवाम को, लॉ एंड ऑर्डर दे, अच्छी फॉरेन पॉलिसी दे, सिक्योरिटी दे, सिक्योरिटी फ्रॉम फॉरेन फोर्सेस दे। ये तमाम काम होते हैं रियासत के, ना कि ये कि स्टील मिल चलाए और स्टील मिल में जो है वो नुकसान भरे। टैक्स पेयर्स के पैसे से उनके नुकसानात जो हैं अरबों रुपए के, और उनकी जो चोरियां हैं पुराने पॉलिटिशियंस की, अरबों रुपए की सालाना पे करते रहे। सेकेंडली, जहां तक अक्सर लोग ये पॉइंट उठाते हैं कि पता नहीं कितने लोगों को बेरोजगार किया जा रहा है, तो ऐसी बात नहीं है।
دیکھیں گولڈن ہینڈ شیک جو ہے اس میں تقریباً 3 سال کی سیلریز ان کو مل جائیں گی ایڈوانس میں. آج بھی اسٹیل مل کے لوگ اکثر سیلری کے لیے اور باقی پرکس کے لیے پریشان ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. تو اگر وہ ان کو 3 سال کی ایڈوانس میں مل جاتی ہے گولڈن ہینڈ شیک, اور اس کے بعد اسٹیل مل جو ہے وہ کسی پرائیویٹ کمپنی کے پاس آ جاتی ہے اور ان لوگوں کو شاید دوبارہ اسی میں بھرتی مل جائے, تو پھر تو وہ بہت فائدے میں رہیں گے. دیکھیں یو بی ایل ہوئی پرائیویٹائز, ایم سی بی ہوئی پرائیویٹائز, حبیب بینک ہوئی پرائیویٹائز, اور کتنی اور کمپنیاں ہیں جو پرائیویٹائز ہوئی ہیں اور اب بہت بہتر انداز میں کام کر رہی ہیں. اور وہ جو کمپنیاں پرائیویٹائز نہیں ہوئی ان کا حال بھی ہمارے سامنے ہے. نیشنل بینک کا حال دیکھ لیجئے کیا حال ہے, اور بہت ساری حکومت کے ادارے ہیں جو پرائیویٹائز نہیں ہوئے. نہ تو ان کا عوام کو کوئی فائدہ ہوتا ہے نہ حکومت کو فائدہ ہوتا ہے, بلکہ ٹیکس پیئرز کا پیسہ جو کہ غریب عوام کو جو غربت کی سطح سے نیچے ہیں, جن کو کھانے کے لارے پڑے ہوئے ہیں, ان کی مدد کر سکے حکومت, وہ پیسے جو ہیں وہ لوگوں کی ایئر ٹریول کو سبسیڈائز کرنے میں اور بلڈنگوں کے اسٹیل کو سبسیڈائز کرنے میں چلے جاتے ہیں. تو سر یہ بھی بتا دیجیے گا کہ شوکت عزیز صاحب کے زمانے میں جب اس کو پرائیویٹائز کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا تھا, یہ باقاعدہ سے اس کو ری کیپچر یا اس کو ری نیشنلائز کیا گیا اس پاکستان اسٹیل مل کو, سپریم کورٹ کی جانب سے باقاعدہ آرڈر بھی آیا, اور اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے ہی کہا گیا کہ دیکھیں غلط فیصلہ تھا, یہ پرائیویٹائز نہیں ہونی چاہیے تھی, اور اس کو جب واپس لیا گیا اس کا بھی خیر مقدم کیا گیا. پھر الیکشن کیمپین میں اسد عمر صاحب کی جانب سے, سر اسد عمر صاحب ظاہر سی بات ہے ایک بہت اچھے مینجمنٹ کے جاننے والے آدمی, جو کہ اکاؤنٹس, مینجمنٹ اور ان تمام چیزوں کو, فائنانس کی منسٹری رہی ہے سر ان کے پاس, تو ظاہر سی بات ہے اگر کسی کو فائنانس منسٹر بنایا گیا ہوگا تو اس کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے بڑی بڑی کمپنیز کو مینیج کرتے رہے ہیں, ملٹی نیشنل کمپنیز کو مینیج کرتے رہے ہیں. سر کیا وجہ ہے کہ یہاں کے فلاپ ہو جاتے ہیں, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ نہیں بالکل بھی فلاپ نہیں ہوتے, کوئی بھی ایسی بات نہیں ہے. مجھے یہ پتا ہے کہ جو پرائیویٹائز ہوئی تھی وہ پرائیویٹائزیشن سپریم کورٹ نے نل اینڈ وائڈ کر دی تھی, اور ضرور سپریم کورٹ نے اس کے اندر کچھ لوپ ہولز پائے ہوں گے, ضرور اس کے اندر کوئی انہوں نے اپنی ججمنٹ دی ہوگی, اور اس ججمنٹ کے خلاف تو ابھی بھی دوبارہ جب پرائیویٹائزیشن ہوگی تو اس کے خلاف تو نہیں جا سکتے. تو جو ویکنیسز ہوں گی وہ ویکنیسز دور کر کے اب دوبارہ پرائیویٹائز کریں گے, لیکن بند پڑے وہ فیکٹری جو ہے وہ سونے کے انڈے تو کبھی بھی نہیں دے گی. اس کو یا تو چلے گی تو معیشت کو فائدہ ہوگا, یا بکے گی, پرائیویٹائز ہوگی, چلے گی تو پھر معیشت کو فائدہ ہوگا. ابھی تو ہزاروں ایکڑ رقبے کے اوپر پتہ نہیں کتنے سالوں سے یہ فیکٹری بنی ہوئی ہے. میں تو جب سے ہوش سنبھالا ہے اس وقت سے دیکھ رہا ہوں بند پڑی ہوئی ہے. کبھی کوئی عثمان فاروقی آتا ہے وہ پیسے کماتا ہے, کبھی سلمان فاروقی آتا ہے وہ پیسے کماتا ہے. تو ایک کے بعد دوسرا فاروقی آ کے وہاں پہ کاروبار ہی کر رہا ہے. حکومت کو, عوام کو تو اس سے کبھی کوئی فائدہ نہیں ہوا. اچھا عنید صاحب یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ اب جبکہ عالمی ادارہ صحت WHO کی جانب سے بھی ریکمنڈیشن ہے کہ 15 دن کا کم از کم ہر مہینے لاک ڈاؤن پاکستان کو کرنا پڑے گا اگر اس وبا کو کنٹرول کرنا ہے, ادروائز انکنٹرولیبل ہوتی جائے گی ہے. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں, کیونکہ آج وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ وہ بذات خود نگرانی کریں گے SOPs کی. سر بڑا مشکل کام ہے وزیر اعظم پاکستان کے لیے کہ وہ مختلف بازاروں میں, مختلف مارکیٹس میں جگہ جگہ خود سے براہ راست نگرانی کریں کہ SOPs کو فالو کیا جا رہا ہے نہیں کیا جا رہا. اور اب بھی یہی کہا گیا ہے کہ نہیں, لاک ڈاؤن کی پہلے بھی مخالفت کی گئی اور اب بھی مخالفت کریں گے. کیا کہتے ہیں سر آپ؟ دیکھیے میں تو ابھی ایک مسجد میں تھا مغرب کی نماز پہ, اور وہاں پہ باقاعدہ مارکنگ ہوئی تھی, لیکن جیسی نماز شروع کی ہوئی ویسے بیچ میں کوئی آ کے کھڑا ہو گیا, اور اس کے بعد دوسری طرف سے بیچ میں آ کے کوئی کھڑا ہو گیا. تو لوگ ابھی تک سیریس نہیں لے رہے, اور باقاعدہ بڑے باشعور مطلب ایجوکیٹڈ لوگوں کو میں نے دیکھا آج کے پورا دن کہ وہ ان کو اپنے گھر میں اپنے بزرگوں کی پرواہ نہیں ہے, اپنے پیرنٹس کی پرواہ نہیں ہے,
बगैर मास्क के, बगैर ग्लव्स के, बगैर किसी चीज के फिर रहे हैं वो लोग। ये लापरवाही जो है ये तो बहुत ज्यादा नुकसान दे देगी, खाली उस शख्स को नहीं बल्कि उसके आसपास के जितने दोस्त अहबाब हैं उनको नुकसान दे देगी। हम सबको करना पड़ेगा। प्राइम मिनिस्टर अकेले तो समझा सकते हैं, बुझा सकते हैं, लेकिन ये तो एज ए नेशन हमको मिलके इससे निकलना होगा। और जिस तरह WHO ने कहा कि भाई हर 15 दिन बाद लॉकडाउन करें, लॉकडाउन अगर उन्होंने कहा है, अगर हुकूमत कर सकती है और इम्प्लीमेंट कर सकती है कर्फ्यू को तो अच्छी बात है, लेकिन अगर इम्प्लीमेंट नहीं कर सकती तो खाली लॉकडाउन के अल्फाज के कहने से तो कुछ नहीं होगा। जरूरी ये है कि हमारे जो बुजुर्ग लोग हैं जिनको ये वबा सीरियस नुकसान पहुंचा सकती है वो आइसोलेशन में चले जाएं, वो ख्याल करें, वो जो है क्वारंटीन करें, वो लोगों के लिए हम वेंटिलेटर्स प्रिपेयर करें, उन लोगों के लिए हम पैरामेडिक्स को तैयार रखें। मुझे नहीं समझ में आया, मैंने नहीं देखा कहीं पे कि पैरामेडिक्स को कोई ट्रेनिंग दी गई हो वेंटिलेटर यूज करना या रेस्पिरेटर यूज करना या फर्स्ट एड देना या इनके कोरोना पेशेंट्स को डील करने की। ना मैंने इसकी कोई किसी ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में देखा, ना मैंने कोई नर्सिंग स्कूल में देखा कि कोई ट्रेनिंग दी गई हो, ना ही सिंध गवर्नमेंट की तरफ से दी गई हो। सो इनको बातें करने से के बजाय अब कुछ अमली इकदाम करना चाहिए, और अगर कोई आदमी रिस्पॉन्सिबल है तो उसको फिर इसके ऊपर आंसरेबल होना चाहिए कि उसने क्यों नहीं ट्रेन किया अभी तक लोगों को। ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। सरबराह बैतुल माल सिंध और रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुनैद लाखानी साहब हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थे। ना छोटा सा एक वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। हम बात कर रहे हैं मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस के हवाले से जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से बुलाई गई और इसमें मुख्तलिफ सियासी जमातों ने शिरकत की, जिसमें जमात इस्लामी की जानिब से शिरकत की गई और उसके बाद फिर जमात इस्लामी के ऑफिस इदारा नूर हक़ से जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। इसी वाले से हम बात करना चाहेंगे। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अमीर जमात इस्लामी कराची जनाब हाफिज़ नईम साहब। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया जनाब साहब। जी सर, मुझे ये बताइएगा कि क्या मौक़िफ़ इस कॉन्फ्रेंस में पेश किया गया है जमात इस्लामी की जानिब से? देखिए, ये 4-5 नुक्ते थे उनके, जिसमें कोरोना था पहला, तो उस पर हमने उनको बहुत वाज़ेह तौर पर बताया कि भाई हमने आपको, सबसे पहले हम लोग थे जिन्होंने आपको सपोर्ट किया था और पूरा ताउन किया था और जितना खुद हमसे काम हो सका हमने किया, लेकिन आपने लॉकडाउन के तकाजे पूरे नहीं किए, जो जरूरियात लोगों को पहुंचानी थी वो नहीं पहुंचाई, तो आप और विफाक लड़ते ही रहे आपस में और लोगों के साथ जो है वो मसाइल होते चले गए। फिर लॉकडाउन भी मौसर नहीं रहा और लोगों को रिलीफ भी नहीं मिला, तो दोनों चीज़ों के नतीजे में पैनिक हो गया और आज ये सूरत हाल हो गई। दूसरी जो अहम बात थी इसमें यह कि अस्पतालों की फैसिलिटी इसका बहुत बदतरीन सूरत हाल है। किसी आम मरीज को भी इस वक्त अस्पतालों में ले जाना अजाब बन गया शहरियों के लिए। धक्के खाते फिरते हैं, 6-7 अस्पताल घूमते हैं, बड़ी मुश्किल से रिश्वतें ले लेकर भी और ओवर चार्जेस करके कुछ अस्पतालों में जगह मिल जाती है और उसमें भी इलाज प्रॉपर नहीं हो पा रहा। तीसरी बात यह है कि कोरोना के हवाले से एक तो है वेंटिलेटर, सारा शोर वेंटिलेटर का होता है और उसमें भी क्या किया है वो अलग बात है, लेकिन उससे पहले का जो स्टेप है जिसे जो है वो हाई डिपेंडेंसी यूनिट HDO कहते हैं, उसमें क्या किया पता चला कि वो 200-300 से ज्यादा 3 महीने में इजाफा ही नहीं कर सके, बना ही नहीं सके। तो अब आप बताएं इतनी बदतरीन परफॉर्मेंस पे क्या तमगा दें सिंध हुकूमत को और क्या विफाक को कहें कि जो शोर बहुत मचा रहे हैं लेकिन उनका जो NDA में है वो तो काम ही नहीं कर रहा। उसके पास तो बहुत कुछ है लेकिन वो बराह रास्त और आईनी इख्तियार भी है, उसमें तो 18वीं तरमीम भी रुकावट नहीं है। वो आए और काम करें, कोई सूबाई हुकूमत रोक भी नहीं सकती उसे। लेकिन देख लें एक्सपो सेंटर में क्या हुआ, 10,000 का शोर सुना था, फिर 1000 हुआ, 500 हुआ, 600 हुआ, अभी 85 पे आ गए। अब कह रहे हैं 140 का बेड। भाई आपको जो अस्पताल मौजूद है वहाँ काम करें। आप बासी शहीद में क्यों नहीं है यूनिट? सिंध गवर्नमेंट के 9 अस्पताल है उसमें क्यों नहीं है? क्यों नहीं आप जो है बड़े बड़े अस्पतालों में पूरी बिल्डिंग कर सकते हैं? आपके पास इतने स्कूल हैं, इतनी चीजें हैं, लेकिन जब आप जो है वो करना चाहेंगे तो होगा ना, करप्शन हो जाएगी, लूटमार। तो ये सब बातें हमने वहां पर की। उसमें से कुछ चीजों को उन्होंने कहा भी कि हाँ मसाइल तो हैं लेकिन हमने यूं किया, हमने यूं किया।
دوسری بات آ گئی اب آپ انہوں نے کہا 18ویں ترمیم. ہم نے کہا 18ویں ترمیم میں تو ساری جماعتیں شامل تھیں, لیکن اب ہم 18ویں ترمیم میں آپ کی حمایت اس وقت کریں گے جب آپ یہ بات طے کریں گے کہ آپ بلدیاتی اداروں کو اختیار دینے کے موڈ میں ہیں. ہم ایسی کسی 18ویں ترمیم کی حمایت نہیں کر سکتے جس میں آپ وفاق سے سارے پیسے لے لیں اور نیچے منتقل نہیں کریں. تو ہم نے وڈیروں اور جاگیرداروں کے لیے تو 18ویں ترمیم نہیں بنائی تھی, عوام کے لیے بنائی تھی, اور اس کی اسپرٹ تھی ڈیولیوشن آف پاور, جو آپ کرنا نہیں چاہتے. تو NSC ایوارڈ کا معاملہ ہو تو اس میں بھی چیز موجود ہے کہ PFC ایوارڈ ہونا چاہیے, پروونشل جو ہے ایوارڈ ہونا چاہیے. اور اگر 18ویں ترمیم ہے تو آئین میں آرٹیکل 140A بھی موجود ہے, جس میں واضح طور پر یہ بات موجود ہے کہ آپ بلدیاتی اداروں کو امپاور کریں گے. کراچی جیسا شہر تو میگا سٹی بننا چاہیے. سندھ کے تمام چاہے اردو بولنے والے ہوں, سندھی بولنے والے شہر ہوں, سب کو آپ کو امپاور کرنا چاہیے. تو پیپلز پارٹی کی حکومت تو یہ کام کر ہی نہیں رہی ہے. تو زبانی جمع خرچ سے تو مسئلہ نہیں ہوگا, اس لیے ہم نے بہت کلیئر کٹ کہا کہ ہماری طرف سے کوئی بھی اعلامیہ جاری مت کیجیے گا. اس میں یہ بات درج کیجیے گا کہ ہم اس شرط میں آپ کی حمایت کریں گے کہ جب آپ امپاورمنٹ کی بات کریں گے کہ ہم بلدیات کو بلدیاتی نظام ایسا لائیں گے جس میں بلدیاتی ادارے اور شہر ان کو امپاور کیا جائے گا. اسٹیل مل پہ ہم نے ان کے موقف کی تائید کی, اور اس میں اضافی طور پر یہ بات کہی کہ بھئی اس میں صرف تائید کا مسئلہ نہیں ہے, آپ کو عدالت میں جانا چاہیے سندھ حکومت کو, اس کا کیس مضبوط بھی ہے. یہ معاملہ CCI کا ہے, اور انفارچونیٹلی پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو یا PTI ہو, سب نے ان اداروں کے ساتھ یہی سلوک کیا ہے. ہم نے مثال دی کہ بھئی کے الیکٹرک کو کسی وفاقی حکومت نے مارچ میں 26 ارب روپے کی سبسڈی دے دی, اور اسٹیل مل کے ملازمین ان کو کھل رہے ہیں. اور ملازمین کا کیا قصور ہے جب آپ نے CEO کا تقرر ہی نہیں کیا, آپ چلانا ہی نہیں چاہتے. آپ چلاتے اور پھر ملازمین کام نہیں کرتے تو ہم بھی کہتے ہیں آپ ان کو فائر کریں. لیکن جب آپ چلا ہی نہیں رہے تو اس میں ملازمین کا کیا قصور ہے, وہ تو تنخواہ مانگیں گے, وہ تو ہائر ہوئے گا, تو ٹیکنیکل ٹیم ہے. اور پھر ایک اسٹریٹجک پوزیشن بھی ہے اسٹیل مل کی. تو 2007 میں یہ ادارہ اگر 16 ارب روپے کا پروفٹ دے رہا تھا تو 2009 میں 10 ارب روپے کا لاس کیسے ہو گیا؟ پیپلز پارٹی کو اس کا جواب دینا پڑے گا. 2015 میں مسلم لیگ نون نے, آج خواجہ آصف چلا رہے تھے اسمبلی میں کہ جنازے ہیں ان کو اٹھانا پڑے گا. ارے بھائی ان کو مردہ تم نے کیا ہے, جاہلوں, پڑھے لکھ کے جاہلوں نے مردہ کیا ہے ان اداروں کو, انہوں نے لوٹا ہے. نون لیگ نے, پیپلز پارٹی نے اور اب PTI, یہ سارے ایک ہیں. ان معاملات میں یہ سب ایک ہو جاتے ہیں. سر تو حافظ صاحب مجھے یہ بتائیے گا, تینوں ایک ہو جاتے ہیں. جی سر حافظ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ جس طرح نون لیگ یا ان کا ایک انٹرسٹ تھا کہ ان کی اپنی فاؤنڈریز ہیں اور چیزیں ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن اس کے پیچھے ہو سکتی ہے پاکستان اسٹیل مل کو نہ چلانے میں. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کرپشن کی وجہ سے نہیں چلانا چاہتی یا اہل نہیں ہے سر, یعنی یہ ایکسپرٹیز ہی نہیں رکھتے اداروں کو چلانے کی؟ نہیں, یہ تو خیر بات بہت کھل کر سامنے آ گئی ہے جی, کہ اول تو دیکھیں دو باتیں جی, ہمارے ملک, کیونکہ سر کرپشن ابھی تک کہیں سے نہیں پتہ چلتی نا. جو میں آپ کو بتاؤں ہمارے ملک میں فائنینشیل حکمرانی ہے IMF کی. یہ غلام ابن غلام لوگ ہیں. عمران خان ہوں یا زرداری ہوں, نواز شریف یہ اس سے نکل نہیں سکتے. یہ کتنی باتیں کر لیں, بڑی بڑی تقریریں کرتے رہیں, لیکن عمران خان تو یہی فیصلہ کر رہے ہیں نا جو IMF کہہ رہی ہے ان سے. اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں کر رہے, وہ کام سارے وہی کر رہے ہیں. تو پہلی بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ اہلیت کے اوپر مجھے زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ سب چیزوں میں نظر آ رہی ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ کرپشن کیا ان کے دور میں نہیں ہو رہی؟ کیا چینی مافیا سامنے نہیں آ رہا؟ کیا آٹا مافیا سامنے نہیں آ رہا؟ کیا پیٹرول کے اوپر مافیا سامنے نہیں آ رہے؟ اور یہ نہیں کہ سارے دائیں بائیں لوگ ہیں, یہی نون میں ہوتے ہیں, یہی پے میں ہوتے ہیں, یہی چے میں ہوتے ہیں, یہی BP میں ہوتے ہیں, یہی PTI میں ہوتے ہیں. تو اور یہ بات کہنا کہ ایک آدمی ایماندار ہے, تو بھائی وہ کیسا ایماندار ہے جو کے الیکٹرک کو سبسڈی دے رہا ہے لیکن اسٹیل مل کو بیچ رہا ہے؟ وہ کیسا ایماندار ہے کہ اس کا ذاتی دوست عارف نقوی جو الیکٹرک کا ابراج گروپ کا مالک ہے اور اس کے لیے کوئی پریشانی نہیں ہے, وہ دنیا بھر میں پکڑا جاتا ہے, پاکستان میں اس کو نوازا جاتا ہے. تو اربوں روپے کی سبسڈی, اربوں روپے کا پروفٹ. نیشنل گریڈ سے اسد عمر کہہ رہے ہیں 1400 میگا واٹ دیں گے اب 650 کی بجائے. اتنے فدا ہوئے ہیں ایک پرائیویٹ کمپنی پہ جو کمانے کے لیے آئی ہے, جس کے معاہدے میں شامل تھا کہ وہ 3 سال میں اپنے آپ کو اپ گریڈ کر لے گی. جی, تو یہ جو پورا قوم کا, میرے اور آپ کا ٹیکس کا پیسہ ہے جو ہم پیٹرول پہ بھی دیتے ہیں, آٹے دال پہ بھی دیتے ہیں, ان پیسوں کو یہ اپنے دوستوں کو نوازتے ہیں. اور ایماندار کی سر وجہ کیا ہے کے الیکٹرک کو کیوں نوازا جاتا ہے سر؟ انہوں نے پارٹی میں الیکشن کی مہم چلائی تھی, پیسے دیے تھے, اور آج تک انہوں نے تردید بھی کی ہے. کتنے پیسے دیے تھے سر؟ یہ آپ سے اگر میں پوچھنا چاہوں, آپ تو بتا سکتے ہیں. سب چیزیں چھپ چکی ہیں, ہر وقت میں فگرز ان کی کیا یاد رکھوں, بڑی بڑی فگرز تھیں. اور جسٹس وجی صاحب نے یہ بات کہی تھی, کوئی ذمہ دار آدمی ہے, وہ خود ان کی پارٹی میں تھے, اور اس کی آج تک انہوں نے تردید نہیں کی. کر ہی نہیں سکتے, پیسے لیے انہوں نے, ثابت ہے. تو یہ جس سے پیسے لیتے ہیں اس کو کیسے آنکھ دکھا سکتے ہیں؟ تو یہ جس کا ان لوگوں کی جو کرپشن ہے اس کو بھگتتے ہم ہیں, اور یہ لوگ پوتر کے پوتر رہتے ہیں, صاف ستھرے بھی رہتے ہیں, یہی ایماندار ہیں.
سر کے الیکٹرک کے خلاف کوئی مہم چلانے کی کوئی اسٹریٹجی، کوئی پلان بنایا گیا ہے؟ جو اضافی بلنگ ہوئی ہے خاص طور پہ اس ماہ میں کافی. بھائی ہم اکیلے، میں تو آپ سب لوگوں سے کہتا ہوں ہمارا ساتھ تو دیں، میڈیا تو کے الیکٹرک سر ہم تو ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوتے ہیں سر. میٹرو کرتا ہے یہ مانتا ہوں، میٹرو کرتا ہے، ایک دو چینل اور بھی کرتے ہیں، لیکن اکثر چینل جو ہے نا وہ کہتے ہیں، کئی چینل تو مجھ سے کہتے ہیں کہ یار آپ آئے پروگرام میں پلیز یار کے الیکٹرک کا نام لیں گے نا تو پھر ہم چلائیں گے نہیں. سر ہم تو آپ سے کھل کے سوال کرتے ہیں، کھل کے آپ کے ساتھ ہمیشہ آپ کی کوریج تمام اس میں. ہمارے علاوہ کون اس کو لے کر چلتا ہے؟ ساری پارٹیاں بھی کیوں نہیں ہیں ان کے ہاتھوں. صاف صاف بات ہے، اس میں اب الفاظ بھی یہی والے استعمال کرنے پڑتے ہیں. سر آپ کی پارٹی کو کبھی آفر آتی ہے کہ الیکٹرک کی جانب سے یا نہیں؟ یار ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے، ہمیں یہ لوگ آفر بھی نہیں کرتے. جی اچھا. اس کا وجہ یہ بیریا ٹاؤن ہو یا جماعت اسلامی کے بارے میں پتا ہے جی سر کہ ان کو آفر الحمدللہ نہیں کی جا سکتی. ہماری پوری پارٹی کا اللہ تعالیٰ نے یہ مقام دیا ہے، ہمارے بزرگوں کی تربیت ہے، جس کی وجہ سے یہ لوگ ہمیں آفر بھی نہیں کرتے. ادھر ادھر سے کہیں سے بات چلتی ہے. حافظ صاحب مجھے آواز نہیں آ رہی آپ کی. میں کہہ رہا ہوں ادھر ادھر سے بات چلاتے ہیں تو ہم لفٹ نہیں کراتے. تو بھائی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آج اے پی سی میں جو ایجنڈا تھا اس پر ہم نے بھرپور اپنا موقف دیا، اسی لیے ہم نے پریس کانفرنس کر کے اس کی وضاحت کی. ہم کوئی لڑائی نہیں کرنا چاہ رہے، ہم گئے تھے وہاں پر اپنی بات کرنے کے لیے گئے تھے، اچھے ماحول میں گفتگو ہوئی. سر آپ کو کہیں سے لگتا ہے یا کوئی امید ہے کہ 140A جو پاکستان کے آئین کا جو آرٹیکل ہے، کیا اس پہ عمل درآمد ہو سکتا ہے سندھ میں؟ کبھی یہ بات پیپلز پارٹی کی نیت تو نہیں لگتی مجھے اس طرح کی. نیت کیا، ان کا کنڈکٹ نہیں لگتا. 12 سال سے ابھی براہ راست ہیں، ایم کیو ایم ان کے ساتھ پارٹنر رہی 5 سال. ایم کیو ایم نے بھی کچھ نہیں کیا، ان کو چاہیے تھا نا کرواتے. اب جتنی شکایتیں ایم کیو ایم کرتی ہے تو یہ تو بلا شرکت غیر کراچی حیدرآباد کے مالک تھے نا. سر بحیثیت ایک سیاسی جماعت آپ کیا سمجھتے ہیں اس کا کوئی حل ہے؟ وفاقی حکومت بھی یہ کہتی تو رہتی ہے کہ اس پہ عمل ہونا چاہیے. عوام کے پاس حل ہے، عوام کو اپنا نقطہ نظر بدلنا پڑے گا. جس کے پاس زیادہ اشتہار آ جائیں، جس کے پاس زیادہ پیسے ہوں، جس کے کینڈیڈیٹ کے پاس پراڈو رینج روور ہوں اور جس کے بارے میں ہوا بن جائے، اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں. یہ دیکھتے نہیں ہے کہ سارے ذلیل کرتے ہیں اور سارے مل کر لوٹتے ہیں اور سارے تو ہے نا نااہلیت کا مظاہرہ کرتے ہیں. تو اگر کوئی اہل معاشرے میں موجود ہے اس کے بارے میں یہ خود ہی رائے بنا لیتے ہیں، یار یہ تو شریف آدمی تو آ نہیں سکتا. تو جب عوام یہ رائے قائم کریں گے اور شریف لوگوں کو لانے کی کوشش نہیں کریں گے، ایماندار لوگوں کو لانے کی کوشش نہیں کریں گے، کمپیٹنٹ لوگ موجود ہوں اور ان کو ووٹ نہیں ڈالیں گے، تو پھر عوام کے ساتھ یہی ہوگا. حافظ صاحب کرونا کے حوالے سے ایک آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا، سر وقت محدود ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ لاک ڈاؤن کی بات کی جا رہی ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اگر حالات اسی طرح رہے تو شاید ایک بہت سخت لاک ڈاؤن 15 دن کا کرنے کی ضرورت پڑ جائے. کیا کہتے ہیں سر آپ؟ نہیں دیکھیں، ضرورت تو پہلے تھی، سب نے ساتھ دیا تھا نا. پہلے پچھلے لاک ڈاؤن کا تو حساب لینا وہ کہ اس میں انہوں نے کیا کیا، کتنے راشن بانٹے، کتنے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا، کتنے لوگوں کو. نہیں سر لیکن اب اگر کرنا پڑتا ہے تو کیا جماعت اسلامی ساتھ دے گی یا نہیں دے گی؟ پہلے بھی نہیں ہو سکتا تھا، اب بھی نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو میکینزم اس کا پورا چاہیے گورنمنٹ اس کے پاس وہ ہے نہیں. آدھا تیتر آدھا بٹیر میں کاروبار سے بھی جائیں گے اور اموات اور یہ سب چیزیں بھی نہیں کر سکیں. بھائی ان کا سیدھا کام اب یہ ہے کہ یہ اسپتالوں میں کیپیسٹی بڑھائیں، یہ ہمارا پیسہ ہم پر لگائیں، یہ اپنے ایچ ڈی یونٹ بڑھائیں. فوج کی مدد لینی ہے، ابھی کیوں نہیں فوج انوالو ہو رہی؟ کرنا چاہیے نا ان کو انوالو، ہر چیز میں ہونا چاہیے ان کو. اب ظاہر یہ تو ہنگامی حالات ہیں نا. این ڈی اے میں کہاں ہیں، پی ڈی اے میں کہاں ہیں، سندھ حکومت کی ریٹ کہاں ہے؟ کوئی یہاں پر بلدیاتی حکومت ہے، کوئی میئر صاحب بھی ایگزسٹ کرتے ہیں اس شہر کے اندر جو آواز اٹھا سکیں کراچی کے مسئلے کے لیے. تو اپنے حصے کا کام کرو نہیں اور سارا ملبہ عوام پہ ڈال دو. تو عوام کو تو ضرور احتیاط کرنی چاہیے، لیکن عوام کو دے کیا رہے ہیں آپ؟ عوام اسپتالوں میں دھکے کھائیں گے تو آپ ان سے کیا توقع کریں گے؟ آپ کی ہر بات مانیں گے. اس لیے عوام کو اپنا کام کرنا چاہیے اور حکومت کو اپنا کام کرنا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت بازاروں سے اتنا انفیکشن نہیں پھیل رہا، اس لیے کہ اب تو بازار سیٹل ہو چکے ہیں اور جو رش تھا عید سے پہلے کا وہ وہاں نہیں ہے. میں تو یہ کہتا ہوں کہ بھائی آپ جو کہتے ہیں ہم اسکولوں میں آن لائن شروع کر دیں گے، میرے 4 بچے ہیں، یہ 4 بچے 4 کمپیوٹروں پہ آن لائن ہوں گے نا بھائی، ایک ہی کمپیوٹر پہ ہو جائیں گے تو میں کہاں سے لاؤں یہ؟ اور پھر آپ پہلا سوال تو یہ کہ ان حالات کے اندر اگر سرکاری کی اسکول جن پہ اربوں روپے خرچ ہوتا ہے، اگر وہ صحیح کام کر رہے ہوتے تو یہ چھوٹے چھوٹے اسکول پرائیویٹ سیکٹر میں کیوں بنتے؟ اب لوگ فیس نہ دیں تو مسئلہ، فیس دے دیں تو جو ہے وہ اساتذہ کو فیس کہاں سے دیں، کرایہ کیسے دیں اسکول؟ اور اس پر حکومت ان کو پیسہ بھی نہیں دیتی اور کہتے ہیں ہم لاک ڈاؤن کر دیں گے، اسکول نہیں کھولیں گے. تو بھائی کوئی راستہ نکالیے نا آپ لوگوں کی مدد کرنے کا. دنیا بھر میں یہ کام ہو رہا ہے نا، پیسے ہیں آپ کے پاس. تعمیراتی کام تو ہوا ہی نہیں ہے پچھلے 3-4 مہینے، اس سے پہلے بھی بہت کم ہوا تھا. نہ وفاق پیسہ خرچ کر رہا ہے اس وقت صوبہ پہ، نہ اب جو احساس پروگرام کے تحت بھی ہو رہا ہے وہ پرانا بے نظیر انکم سپورٹ تھا دیتا ہے، اور ان میں وہ خاتون آ کر انہوں نے جو
کام کیا اس میں صرف اتنا بتا دیا انہوں نے کہ جس کا پاسپورٹ ہے اس کو نہیں ملے گا، فلاں ہے اس کو نہیں ملے گا. ارے بھائی غریب آدمی پاسپورٹ لے کر دبئی میں جاب کرتا ہے، سعودی عرب میں جاب کرتا ہے، صرف پاسپورٹ ہونے سے وہ امیر کیسے ہو جائے گا؟ بالکل بینک اکاؤنٹ رہنے سے امیر کیسے ہو جائے گا؟ تو اتنے نالائق قسم کے لوگ ہم پر مسلط ہیں، اور اطالیہ بھی لوگ بہت پیٹتے ہیں کہ بڑے بڑے زبردست دانشور ہیں، لاکھوں کروڑوں روپے میں ان لوگوں کو ہائر کیا جاتا ہے اور ہر آدمی آ کر اپنی کہانی ڈال دیتا ہے. ایک ہی شعبے کے اندر 8-8 10-10 ایکسپرٹ خاص طور پر ہماری وفاقی حکومت ہائر کر لیتی ہے، اور سارا جو ہے نا یہ ہم پر ہمیں آزمائشی پروگرام بنایا ہوا ہے انہوں نے. ٹھیک ہے، بہت عوام کو جاگنا پڑے گا اور صحیح کو صحیح، غلط کو غلط کہنا پڑے گا اور صحیح کا ساتھ دینا پڑے گا. تالیاں نہیں پیٹنی ہے صرف لوگوں کو. ٹھیک تو پھر مسئلہ حل ہوگا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ حافظ نعیم صاحب، امیر جماعت اسلامی کراچی ہمارے ساتھ آن لائن موجود تھے. ناظرین ایک چھوٹا سا وقفہ لینا چاہیں گے، وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں نہ جائیے گا، دیکھتے رہیے پروگرام خبر کی خبر. ٹپال فیملی مکسچر، میری فیملی میری اسٹرینتھ. یو فون لایا سم لگاؤ آفر. ہر فیملی ڈفرنٹ کیریکٹرز کا مکسچر ہوتی ہے. فیملی کے اس مکسچر سے ملتی ہے وہی اسٹرینتھ جو ملے ٹپال فیملی مکسچر کے اسٹرانگ کپ سے. ٹپال فیملی مکسچر، میری فیملی میری اسٹرینتھ. کرونا وائرس سے پیدا ہونے والی اس مشکل گھڑی میں بلا تفریق انسانوں کا خیال کیجیے، ان کا احساس کیجیے، ان کا ساتھ دیجیے. دوسروں کی مدد رنگ و نسل، مذہب و مسلک سے بالا تر ہو کر کیجیے. کسی پڑوسی کا بھوکا سو جانا ہماری انسانیت پر سوال ہے. لوگ وہی اچھے ہیں جو دوسروں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں کے آنسو پوچھیں اور غمزدوں کا سہارا بن جائیں. یو فون لایا سم لگاؤ آفر. ٹپال فیملی مکسچر، میری فیملی میری اسٹرینتھ. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں خبر کی خبر. میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ہم بات کر رہے ہیں ملٹی پارٹی کانفرنس کے حوالے سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بلائی گئی. مختلف سیاسی جماعتوں نے اس میں شرکت کی. اس وقت اسی حوالے سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں شمیمارہ پنور صاحبہ جو کہ رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی. جی السلام علیکم شمیمارہ پنور صاحبہ، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. جی وعلیکم السلام، بہت شکریہ. جی اچھا مجھے بتائیے گا یہ سب سے پہلے تو کہ آل پارٹیز کانفرنس بلائی جانی تھی لیکن پھر اسے ملٹی پارٹی کانفرنس کر دیا گیا، اس لیے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی کی منشا نہیں تھی کہ پی ٹی آئی، جی ڈی اے یا ایسی جماعتیں جو کہ آپ سے کانفلکٹ کر سکتی ہیں وہ اس کانفرنس میں شریک ہوں. جی بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ وہ چاہتی ہیں کہ بھئی ہم جو وفاقی پارٹی، پاکستان پیپلز پارٹی وفاق کی علامت ہے، اور جب کہ جو سی سی آئی کی جو میٹنگ تھی تو یقیناً ہم چاہتے کہ تمام سیاسی جماعتیں ایک جگہ مشترک ہو کر پاکستان کے آئین، پاکستان کے ایشو پر بیٹھ کر مل جل کر مسئلہ حل کریں. مگر افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کچھ جماعتیں ہیں جو سیاسی جماعتیں وہ نہیں چاہتی کہ پاکستان کے جو مستقم ہو اور جو اس میں ایک جو پاکستان کے جو اہم ایشو ہے اس پر بیٹھ کر بات کریں. جبکہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت پورے پاکستان میں تو کیا پورے دنیا میں جو اہم جو ایشو ہے اس وقت کرونا وائرس ہے. شمیمارہ پنور صاحبہ بات پارٹیوں کے چاہنے کی نہیں، آپ کی طرف سے دعوت نامہ ہی نہیں دیا گیا نا. جب پاکستان تحریک انصاف کو یا جی ڈی اے کو دعوت نامہ ہی نہیں دیا جائے گا اور صاف طور پہ یہ کہا جائے گا کہ جس کو ہم بلانا چاہیں گے اسی کو بلائیں گے، تو پھر یہ پارٹیاں خود سے کیسے آ سکتی تھیں آپ کی اس کانفرنس میں؟ نہیں، یقیناً انہوں نے یہ بات محسوس، پارٹی نے یہ بات محسوس کی ہوگی کہ وہ انٹرسٹ نہیں ہوں گے. یقیناً کوئی چیز محسوس کر کے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے پارٹی نے کہ یقیناً وہ نہیں آئیں گے. تو بہتر تھا کہ جو سیاسی جماعتیں انٹرسٹڈ تھی، جو مسائل حل کرنے چاہتی تھی ملک کے لیے، وفاق میں یا صوبوں کو مستقل کرنا چاہتی تھی، یقیناً وہ جو پارٹی انٹرسٹڈ تھی وہ آئیں، اور جو نہیں آنا چاہتی تھی تو وہ پارٹی کے علم میں یہ چیزیں ٹھیک ہے وہ نہیں آئیں گی. تو انہوں نے بہتر سمجھا کہ جو سیاسی پارٹی جو اس ملک کی بہتری کے لیے
मुल्क के आइन के लिए, मुल्क के मसाइल के लिए, मुआशी मसाइल के लिए एक हो सकती हैं। एक इस वक्त आपको पता है, देखिए इस वक्त मुल्क में क्या पूरी दुनिया में अहम इशू क्या है इस वक्त, कोरोना वायरस है, ठीक है। उसके बाद आपने इस मौके पर आकर आना 18वीं आईनी तरमीम को छेड़छाड़ करने का मकसद क्या था, मुझे ये बताएं। अब इस वक्त हमें एक टेबल पर वफाक को, सूबों को मुत्तफिक होकर ये सोचना चाहिए था कि इस वक्त हम इस कोरोना वबा को किस तरह निपटे और किस तरह इससे छुटकारा हासिल करें। मगर अफसोस से कहना पड़ता है कि उस मसाइल को एक तरफ कर दिया। सिंध चाह रही थी, सिंध ने लॉकडाउन किया, सिंध ने बहुत बड़ा बोल्ड स्टेप उठाया। आपने देखा कि लॉकडाउन के दौरान कोरोना वायरस में बहुत कम रेशो था। इस वक्त आपने देखा कि वफाक नॉन सीरियस थी, उन्होंने कोई इतना सीरियस लिया नहीं इस मसले को, जो कि अब आप देखें कि अब बिस्तरे भर गए हैं, हॉस्पिटलें भर गई हैं, मगर वफाक अभी नॉन सीरियस है। वो इस मामले पर सीरियस है कि अभी भी यही बात प्राइम मिनिस्टर से अगर बात कहें कि हमारे पास इतनी अमवात नहीं हुई हैं, अभी भी इतना नहीं है। अब देखिए कि हालात ज़्यादा दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं, आपने देखा। और उस वक्त आकर इस जो मीटिंग का इजलास का मकसद था कि इस मौके पर जो उन्होंने 18वीं तरमीम की जो छेड़छाड़ शुरू की है, मैं समझती हूँ कि 18वीं तरमीम जो है वो 1973 के आइन के बाद पार्लियामेंट का एक तारीखी कारनामा है, जिसमें वफाक और सूबों में तवाज़ुन से जो है सिर्फ मुल्क में खुद मुख्तारी का मसला हल हो, जो कि आपने देखा कि ना वफाक वो नहीं चाहती, बल्कि पाकिस्तान मुंतखब पार्लियामेंट और वजीर आजम के ओहदे को वो बादशाह बनाया। आपने देखा कि 18वीं तरमीम में। अच्छा, मुझे ये बताइएगा शमीमारा पंवर साहिबा कि 18वीं तरमीम के हवाले से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान और जमात इस्लामी की जानिब से वाज़ेह तौर पर यह कहा गया है कि आइन के आर्टिकल 140A, जिसमें यह कहा जाता है कि पावर को, इख्तियारात को डेवल्यूट होना चाहिए, यानी निचली सतह तक जाना चाहिए। जो बल्दियाती हुकूमतें हैं, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल की हुकूमतें हैं, उन तक ये इख्तियारात जाने चाहिए। जब तक कि इख्तियारात की मुंतकली जो है निचली सतह तक नहीं की जाती, उस वक्त तक 18वीं तरमीम को मज़ीद उसकी सपोर्ट नहीं की जाएगी। क्या कहती हैं आप? अब मुझे आप ये बताएं कि पार्लियामेंट जब मजबूत होगी, जब पार्लियामेंट के वजीर आजम के ओहदे को बादशाह बनाया जाएगा, और तो आप यकीनन जब पार्लियामेंट मजबूत होगी तो निचली सतह में पर वो मजबूत होगी, ठीक मजबूत होंगे। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया। शमीमारा पंवर साहिबा रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद थी। नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम का वक्त अपने अख्ताम पर पहुँचता है। मुझे बुलंद इकबाल को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।